আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়া সালাতু ওয়া সালামু আলা সাইয়্যিদিল আমবিয়া ওয়াল মুরসালিন আম্মা বাদ। নাজরীন, আপকে আপনে প্রোগ্রাম আদাবে জিন্দগি মে হাম আপকা খায়র মকদম করতে হ্যায়। পিছলে এপিসোড কে আন্দর হামারি গুফতগু প্যারে রাসূল মুহাম্মদ রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম কি এক হাদিসে পাক কি তশরীহ মে চল রহি থি, অর উসকে আন্দর নবি আকরম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম কি জুবানে মুবারক সে নিকলা হুয়া এক টুকড়া ওয়া ইজাআতাল মাল, ইয়ানি আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা নে মাল কে জায় করনে কো তুমহারে লিয়ে নাপসন্দ কিয়া হ্যায়, ইয়ে উসি পর আতফ থা। ওয়া ইজাআতাল মাল, মাল কা জিয়া, মাল কো বরবাদ করনা, মাল কো খারাপ করনা, মাল কো ফাসিদ করনা, ইসকা কিয়া মতলব হ্যায়। মুহাদ্দিসিন নে ইসকে দো মাফহুম বয়ান কিয়ে হ্যায়। এক মাফহুম তো ইয়ে হ্যায় কে ইনসান আপনে মাল কো জো উসনে কমায়া হ্যায় হারাম খোরি কে আন্দর লগা দে, ইয়ানি হারাম চিজো কো খানে মে লগা দে, হারাম জগহো মে উসকা ইস্তেমাল করে, ওহ জগহে জিনকো আল্লাহ নে অর মুহাম্মদ রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম নে হারাম কি হ্যায় উন জগহো কে আন্দর আপনে মাল কো লগা দে। এসি সূরত মে ইজাআতাল মাল কা ইতলাক এসে মাল পর ভি হুয়া করতা হ্যায়। মসলন এক শখস হ্যায় শরাব কি আদত উসকি পড় গই হ্যায়, ইয়া ইসি তরহ সিগারেট নোশি হ্যায়, তম্বাকু নোশি হ্যায়, ওহ তমাম আশিয়া জো মুনশিয়াত কে কবিল সে হ্যায়, জো নশা আওয়ার হ্যায়, উন চিজো কে আন্দর আপনে পয়সে কা জিয়া করতা হ্যায়, আপনে পয়সে কা ইউজ করতা হ্যায়, আপনে পয়সো কো ইস্তেমাল করতা হ্যায়, লিহাজা ইহ চিজ ভি ইজাআতাল মাল কে আন্দর দাখিল হ্যায়। এক শকল তো ইসকি কে আদমি আপনে মাল কো হারাম চিজো কে আন্দর ইস্তেমাল করে, ইসকো কুরআনে মুকদ্দাস নে বড়ে কবীহ আন্দাজ মে অর বড়ে সখত লহজে কে আন্দর ইস্তেমাল কিয়া হ্যায়। ইসকি কবাহত, ইসকি মজম্মত কো বয়ান করতে হুয়ে আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা নে ইরশাদ ফরমায়া, ওয়ালা তুবাদদির তাবজীরা, অর তুম ফজুল খরচি মত করো, ইয়ানি হারাম চিজো কে আন্দর আপনে মাল কা জিয়া মত করো, আপনে মাল কো খারাপ মত করো, আপনে মাল কো ফাসিদ না করো। ইন্নাল মুবাদদিরিনা কানু ইখওয়ানাশ শায়াতিন, বেশক ফজুল খরচি করনে ওয়ালে, তবজির মাল কো হারাম কারি কে আন্দর ইস্তেমাল করনে ওয়ালে, কানু ইখওয়ানাশ শায়াতিন, শয়তান কে ভাই হ্যায়, অর ইয়াকিনান শয়তান তো আপনে রব কা নাশুকরা হ্যায় হি। লিহাজা আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা নে ইস আয়াত কে আন্দর তবজির কা লফজ ইস্তেমাল কিয়া, অর মানে আদব কে আন্দর এক তারিফ কি থি কে আল বুকুফু আলাল মুস্তাহসানাত, নেকিও আচ্ছাইও অর ভালাইও পর ঠহর জানে কা নাম আদব হ্যায়। লিহাজা এসি সূরত মে আগর কোই শখস হারাম কাম কে আন্দর মাল কা জিয়া করতা হ্যায়, মাল কো বরবাদ করতা হ্যায়, মাল কো ফাসিদ করতা হ্যায়, তবজির করতা হ্যায়, ফজুল খরচি করতা হ্যায়, তো এসা শখস আদব কে দায়রে সে নিকল কর বে আদবি কে দায়রে কে আন্দর দাখিল হো জাতা হ্যায়, অর এসা শখস আল্লাহ অর উসকে রাসূল জনাব মুহাম্মদ রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম কি ওয়াজেহ তৌর পর খিলাফ বর্জি করতা হ্যায়, অর আয়াত কে আন্দর আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা নে ইরশাদ ফরমায়া কে ওহ শখস জো রাসূল কি মুখালিফত করতা হ্যায়, উসে মালুম হ্যায় কে এসা করনা জায়েজ নহি হ্যায়, উসে মালুম হ্যায় কে মাল কা জিয়া করনা, মাল কো ফাসিদ করনা, মাল কো খারাপ করনা, ইয়ে শয়তানি আমল হ্যায়, ইয়ে শয়তানি কাম হ্যায়, লেকিন উসকে বাবজুদ ভি ওহ প্যারে রাসূল মুহাম্মদ রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম কে আদাব পর আমল না করতে হুয়ে, আপ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম কে তাওর তরিকে পর আমল না করতে হুয়ে খিলাফ বর্জি করতা হ্যায়, তো এসা শখস সজা কা মুস্তাহিক হোতা হ্যায়। আল্লাহ রাব্বুল আলামিন নে ফরমায়া সূরে নিসা কে আন্দর, ওয়ামান ইউশাকিকির রাসূলা মিন বাদি মা তাবায়্যানা লাহুল হুদা, জো শখস রাসূল কি মুখালিফত করেগা, জো শখস রাসূল কি খিলাফ বর্জি করেগা, আপ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম নে হাদিস পাক কে আন্দর ফরমায়া কে আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা নে তোমারে লিয়ে মাল কে জিয়া কো নাপসন্দ কিয়া হ্যায়, মাল কো জায় করনে কো খারাপ চিজ বয়ান কিয়া হ্যায়, লেকিন উসকে বাবজুদ ভি এক শখস এসা কাম কর রাহা হ্যায় তো আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা নে ফরমায়া নুওয়াল্লিহি মা তাওয়াল্লা, হাম উসসে পিঠ ফের লেঙ্গে, হাম উসসে এরাজ কর লেঙ্গে জিসনে এরাজ কিয়া, ওয়া নুসলিহি জাহান্নাম,
اور ہم اس کو جہنم میں گھسیٹ دیں گے، ہم اس کو جہنم میں ڈال دیں گے، ہم اس کو جہنم کے اندر داخل کر دیں گے، ہم اس کو جہنم کے اندر جھونک دیں گے۔ وساءت مصیرا، اور جہنم برا ٹھکانہ ہے، وساءت مصیرا بڑا برا ٹھکانہ ہے جہنم۔ لہذا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پیارے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خلاف ورزی کی سزا یہ بیان کی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایسے شخص کو نظر رحمت سے دور کر دیتا ہے، ایسے شخص سے اعراض کر لیتا ہے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے ادب کا تقاضا یہ تھا کہ اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ماننا چاہیے تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو تسلیم کرنا چاہیے تھا، لیکن اس نے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو ٹھکرا کر کے، آپ کے قول کو ٹھکرا کر کے، آپ کے فعل عمل اور کام کو ٹھکرا کر کے اس نے ایک غلط راہ استعمال کی، اور وہ غلط راہ کیا تھی کہ اضاعت المال، مائے کو ضائع کر دیا۔ تو یہ تفضیر کی شکل ہے، یعنی حرام چیزوں کے اندر مال کو ضائع کرنا، برباد کرنا، فاسد کرنا، یہ تفضیر کہلاتا ہے۔ مفسرین نے اس کی دو شکلیں بیان کی ہیں اضاعت المال کی، ایک تو یہ ہے کہ آدمی مال کو جو ضائع کرتا ہے اگر حرام کام کے اندر ضائع کرے تو وہ تفضیر کہلاتا ہے، لیکن اگر فخر کرنے کے لیے، غرور و گھمنڈ و تکبر کرنے کے لیے اگر وہ ایسا کرتا ہے تو ایسی صورت میں یہ اسراف کہلاتا ہے۔ اور اسراف اور تفضیر کے اندر فرق یہ ہے کہ تفضیر حرام چیزوں کے اندر ہوتا ہے اور اسراف یہ حلال چیزوں کے اندر ہوتا ہے۔ لہذا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو قرآن مقدس کی آیت جو بیان کی ہے کہ ان المبدرین کانوا اخوان الشیاطین، کے فضول خرچی کرنے والے، تبذیر کرنے والے یہ شیطان کے بھائی ہیں، یہ دراصل حرام چیزوں کے اندر اپنے مال کو خرچ کرنا ہے۔ اور اسراف، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسراف کو ہی پسند نہیں کیا ہے، فرمایا ولا تصرفوا، اور اسراف مت کرو، فضول خرچی مت کرو، یقیناً اللہ سبحانہ و تعالیٰ فضول خرچی کرنے والوں کو، اسراف کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا ہے۔ ظاہر سی بات ہے جو چیز اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نزدیک ناپسندیدہ عمل ہو تو وہ کیسے ہمارے لیے ادب کا تقاضا کہلائی جا سکتی ہے اور ادب کے تقاضے کے مطابق وہ چیز اتر سکتی ہے؟ بلا شبہ یہ چیز واضح ہمارے سامنے ہو جاتی ہے کہ وہ چیز ادب کے دائرے سے باہر ہے، وہ چیز احترام، عزت، توقیر، ریسپیکٹ کے دائرے سے باہر ہو جاتی ہے، اور وہ چیز پیارے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خلاف ورزی کے اندر داخل ہو جایا کرتی ہے۔ نبی اکرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر ہمارے لیے بہت ساری چیزوں کو بیان کیا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کچھ چیزوں کو ہمارے لیے حرام قرار دیا ہے، مثال کے طور پر ماؤں کی نافرمانیوں کو حرام قرار دیا، اسی طرح اپنے حق کا مطالبہ کر لینا جبکہ آدمی اپنے نفس میں اس چیز کو یہ محسوس کرتا ہے کہ وہ اس کا حق ہے، دراصل وہ اس کا مستحق نہیں ہوتا ہے، اسی طرح دوسرے کا حق ہے اور دوسرے کے حق کو آدمی دینا پسند نہیں کرتا ہے حالانکہ دوسرے کا حق ہوا کرتا ہے، تو اس چیز کو بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کیا ہے، حرام قرار دیا ہے کہ آدمی اپنے حق کا تو مطالبہ کرے لیکن دوسرے کے حق کو دینے سے اجتناب کرے، اس کے سامنے اعتراض کا معاملہ رکھ دے اور بچنے کی کوئی شکل اپنائے، تو ایسا کرنا جائز نہیں ہے۔ اسی طرح ووعد البنات، کہ بیٹیوں کو، لڑکیوں کو بچپن کے اندر ہی زندہ درگور کر دینا یا اسقاط حمل کا کوئی طریقہ نکالنا، یہ بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حرام قرار دیا ہے۔ اور خامخواہ فضول کی باتیں، یعنی فالتو باتیں کرنا، اسی طرح کسی آدمی کے تعلق سے غلط باتوں کی خبر کو لا کر دوسروں کے سامنے پیش کرنا اور دوسروں کے سامنے اس کی خرابیوں کو بیان کرنا، قیل و قال کرنا، اس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ناپسند کیا ہے۔ اسی طرح ذاتی سوال، سوال کی دو قسمیں میں نے آپ کے سامنے بیان کی کہ ایک قسم تو یہ ہے کہ آدمی دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلائے، دوسری قسم یہ ہے کہ آدمی خامخواہ کے ادھر ادھر کے سوالات کرنا شروع کر دے جس کا شریعت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اور تیسری چیز مال کے ضیاع کے تعلق سے تھی کہ مال کو ضائع کرنا، مال کو برباد کرنا، مال کو فاسد کرنا، یہ ادب کے تقاضے کے خلاف ہے، یہ ادب کے دائرے سے باہر نکل جاتی ہے۔ لہذا پیارے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے
ہمارے سامنے ایک پیارا سا طریقہ رکھا کہ یہ چیزیں حرام ہیں، یہ چیزیں ناپسندیدہ عمل ہیں، لہذا ان چیزوں سے دور رہو، ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچاؤ، ان چیزوں سے اپنے آپ کو دور رکھو۔ یہی چیز ہمارے لیے احترام اور عزت کی طرف لے جانے والی ہے۔ ناظرین، اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث پاک ملاحظہ فرمائیں۔ حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اسی باب کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو ذکر کرتے ہیں۔ راوی حدیث حضرت ابو بکرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، وہ کہتے ہیں کہ پیارے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الا انبئکم باکبر الکبائر، کیا میں تمہیں گناہ کبائر کے متعلق متنبہ نہ کر دوں، خبردار نہ کر دوں، رہنمائی نہ کر دوں؟ قلنا بلا یا رسول اللہ۔ صحابہ کرام کی تعلیمات کو دیکھیے، صحابہ کرام کے ادب کے طریقوں کو دیکھیے، صحابہ کرام کے سلیقوں کو دیکھیے کہ صحابہ کرام کس قدر علم کو حاصل کرنے کے لیے علم کی تلاش میں، علم کی جستجو میں لگے رہتے تھے، اور اللہ کے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں، قلنا، ہم نے کہا بلا یا رسول اللہ، کیوں نہیں ہے اللہ کے رسول، آپ بالکل بتائیں، ہم چاہتے ہیں تاکہ ہم ان گناہ کبائر سے اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکیں، اپنے آپ کو بچا سکیں، اپنے آپ کو ان گناہ کبائر سے دور کر سکیں۔ اللہ اکبر! یہ ہے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا ادب کو سیکھنے کا طریقہ، عمل کرنے کا طریقہ، پیارے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو سن کر کے صحابہ کرام اپنے کانوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک کی طرف لگا دیا کرتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ کہیں ہم سے چھوٹنے نہ پائیں، اور اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ان اقوال پر مکمل طور پر عمل کرنے کی کوشش کیا کرتے تھے۔ کہتے ہیں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الاشراک باللہ، کہ گناہ کبائر میں سے سب سے بڑا گناہ الاشراک باللہ، اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرانا، اللہ کے ساتھ دوسروں کو پکارنا، اللہ کے ساتھ غیر اللہ سے حاجت روائی کرنا، مشکل کشائی کرنا، غیر اللہ کے در پر جا کر کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو چھوڑ دینا۔ اللہ اکبر! وہ رب العزت جس نے کائنات کو پیدا کیا، وہ رب العزت جس نے آسمان و زمین کو بنایا، وہ رب العزت جو اس بات کو بھی جانتا ہے کہ رات کی تاریکی ہے، سیاہ پتھر ہے، کالا پتھر ہے، اور اس کالے پتھر کے اندر رینگنے والی کالی چیونٹی ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کی پکار کو بھی سنتا ہے، اس کی دعا کو بھی قبول کرتا ہے، اس کی جو حاجت ہوتی ہے اس کی حاجت روائی کرتا ہے، جو وہ چاہتی ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو بھی پورا کرتا ہے۔ ایک انسان اس کو چھوڑ کر کے دوسروں کے در پر جائے، غیر اللہ کے سامنے اپنا ماتھا ٹیکے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نزدیک یہ سب سے بڑا گناہ ہے۔ گناہ کبیرہ کسے کہتے ہیں؟ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ کل ما توعد اللہ علیہ بالنار ہی کبیرہ، ہر وہ عمل، ہر وہ بات جس پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آگ کی یعنی جہنم کی دھمکی دی ہے، وہ گناہ کبیرہ ہے۔ خواہ وہ زنا ہو، بدکاری ہو، چغل خوری ہو، غیبت ہو، جھوٹ ہو، چوری ڈکیتی ہو، شراب نوشی ہو، ڈاکہ زنی ہو، یا اس کے علاوہ جتنے بھی کام ہیں جس کو اللہ نے ناپسند کیے ہیں، جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ناپسند کیا ہے، اور جس پر اللہ نے جہنم کی وعید سنائی ہے، جہنم کی دھمکی دی ہے، وہ گناہ کبیرہ کہلاتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے شرک باللہ، اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک ٹھہرانا، اس پر بڑی زبردست دھمکی دی ہے، بہت سخت سزا سنائی ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مقدس میں ارشاد فرمایا، وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةِ، جو اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرائے گا، جو اللہ کے ساتھ شرک کرے گا، فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةِ، اللہ نے اس پر جنت کو حرام قرار دیا ہے، وَمَأْوَاهُ النَّارِ، اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے۔
وما للظالمین من انصار, اور ظالموں کا کوئی مددگار نہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے شرک کرنے والوں کو ظالم قرار دیا, یعنی یہ ظالم ہیں. اور وہ لوگ الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون, وہ لوگ جنہوں نے اپنے ایمان کو خلط ملت نہیں کیا. الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم, مومن ہیں, کتنے اچھے مومن ہیں, ایمان لے کر آ جاتے ہیں. الذین آمنوا مومن ہیں, ایمان والے ہیں. ولم يلبسوا ایمانهم بظلم, اور انہوں نے اپنے ایمان کو ظلم کے ساتھ خلط ملت نہیں کیا ہے, ملایا نہیں ہے. اولئک لهم الامن وهم مهتدون, یہ وہ لوگ ہیں کہ ان کے لیے امن ہے, ان کے لیے شانتی ہے, اور ان کے لیے دنیا کے اندر سکون ہے, اطمینان ہے, اور آخرت کے اندر تو سکون اور اطمینان ہے ہی. وهم مهتدون, اور یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں. تو اللہ کے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلا جو ٹکڑا بیان کیا حدیث پاک کے اندر کہ گناہ کبائر میں سب سے بڑا گناہ اگر کوئی سا ہو سکتا ہے تو وہ شرک باللہ, اللہ کے ساتھ شرک کرنا ہے. ایک حدیث کے اندر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اجتنب السبع الموبقات, سات مہلک ہلاک کرنے والے, تباہ کر دینے والے, برباد کر دینے والے گناہوں سے بچو. اجتنب السبع الموبقات, صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول, وما ہن یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, وہ گناہ کون سے ہیں جو ہلاک کر دیتے ہیں, جو برباد کر دیتے ہیں, جو تباہ کر دیتے ہیں انسان کو, انسانی نسل کو نیست و نابود کر کے رکھ دیتے ہیں؟ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, الشرک باللہ, اللہ کے ساتھ شرک کرنا, اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک ٹھہرانا, یہ سب سے بڑا گناہ ہے, یہ ہلاک کر دینے والا گناہ ہے, یہ تباہ و برباد کر دینے والا گناہ ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے الاشراک باللہ کہا. اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وعقوق الوالدین, اور والدین کی نافرمانی کرنا یہ بڑا گناہ ہے. الا انبئکم باکبر الکبائر, بڑے گناہوں میں سے ایک گناہ عقوق الوالدین, والدین کی نافرمانی کرنا ہے. اور والدین کی نافرمانی کے تعلق سے کافی کچھ ہماری گفتگو ہو چکی. ابو بکر ابن مریم رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں, قرأت فی التورات, میں نے تورات کے اندر پڑھا ہے, یعنی میں نے تورات کے اندر اس چیز کا مطالعہ کیا ہے, من یضرب اباہ یقتل, کہ جو شخص اپنے باپ کو مارے, اپنے باپ پر ہاتھ اٹھائے, اپنے پتا پر ہاتھ اٹھائے, اپنے فادر پر ہاتھ اٹھائے, یقتل, ایسے شخص کو قتل کیا جائے گا. یعنی اس کے دو مفہوم ہو سکتے ہیں. ایک مفہوم تو یہ ہے کہ دنیا کے اندر ایسے شخص کی سزا جو اپنے والدین پر ہاتھ اٹھاتا ہے, جو اپنے ماتا پتا پر ہاتھ اٹھاتا ہے, اس کو قتل کر دینا چاہیے. دوسری چیز یقتل کا ایک مفہوم یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ شخص جو اپنے ماتا پتا, اللہ اکبر اللہ اکبر, وہ ماتا پتا جنہوں نے اس کو پالا, پوسا, بڑا کیا, اٹھا کر بٹھایا اور بٹھا کر کھڑا کیا, ان والدین کو اپنے ہاتھوں سے یہ عجیب قسم کا سخت دل شخص ان باپ کو تیز دار ہتھیار سے قتل کر دے, یقتل, اس کو قتل کیا جائے گا. یعنی دنیا کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے لیے اس سزا کو مقرر کر دیتا ہے کہ اس کو دنیا کے اندر کوئی نہ کوئی قتل کرتا ہی ہے, اور ایسا شخص قتل کر دیا جاتا ہے, یہ بدلہ ہے اس کا دنیا کے اندر. اور آخرت کے اندر تو ایسے لوگوں کے لیے بڑی سزائیں. آپ اندازہ لگائیں کتنے بدنصیب ہیں وہ لوگ جو اپنے والدین کو اچھے انداز میں, اچھی نظروں سے نہیں دیکھتے. اسی لیے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ وہ شخص جو اپنے والدین کی طرف ترچھی نگاہ سے دیکھتا ہے, فقد عقہ, اس نے اپنے والدین کی نافرمانی کی ہے. اور اسی تعلق سے محمد بن منقدر رحمۃ اللہ علیہ کا وہ فعل یاد آ رہا ہے, کانا محمد بن المنقدر یزع خدہ علی الارض, کہ محمد بن منقدر رحمۃ اللہ علیہ اپنے گال کو, اپنے رخسار کو زمین پہ رکھتے, ویقول لامہ, اور اپنی ماں سے, اپنی والدہ سے کہتے, ذعی قدمک علی خدی, اے میری والدہ محترمہ, آپ اپنے پیر کو, آپ اپنے قدم کو میرے گال پر رکھ دیں. اللہ اکبر, اس قدر احترام, اس قدر عزت, اس قدر ادب کہ ان کو یہ گوارا نہیں کہ اپنی
والدہ کے ساتھ غلط قسم کا برتاؤ کریں، بلکہ اپنے آپ کو اس قدر حقیر اور اس قدر کمتر سمجھتے ہیں کہ ان کے پیر کو اپنے لیے باعث برکت سمجھ رہے ہیں، کہ وہ اپنا پیر میرے چہرے پہ رکھ دیں، یہ مجھے پسند ہے۔ اللہ اکبر۔ اور آج ہمارے معاشرے کے اندر کیا ہو رہا ہے کہ ہم نہیں گوارا کر سکتے کہ ہماری ماں ہمارے کاندھے پر اپنا ہاتھ رکھ دے، ہماری پیٹھ پر اپنا ہاتھ رکھ دے، بلکہ ہم اتنے سخت دل ہو چکے ہیں کہ اپنے پیر کو اپنی ماں کے چہرے پر تو رکھنا پسند کریں گے، لیکن اپنی ماں کے پیر کو اپنے چہرے پر رکھوانا پسند نہیں کریں۔ آج کے معاشرے میں ہمارا حال تو یہ ہے کہ ہم اپنے پیر کو اپنی ماں کے چہرے پر، اپنے والد کے چہرے پر تو رکھنا پسند کر لیں گے، لیکن ان کے پیارے نازک ہاتھوں کو اپنے سروں پر رکھوانا بھی پسند نہیں کرتے۔ اللہ اکبر۔ کس قدر ہم گر چکے ہیں، کس قدر ہم ادب سے پرے ہو چکے ہیں، ہم ادب سے دور ہو چکے ہیں، ہمارے دلوں کے اندر اپنے ماتا پتا کا احترام نہیں، ہمارے دلوں کے اندر اپنے فادر اور مدر کے تئیں کوئی بھی ریسپیکٹ نہیں، کوئی بھی عزت نہیں، کوئی بھی توقیر نہیں، کوئی بھی احترام نہیں، کیسے ہم لوگ ہو چکے ہیں، کس قدر ہمارے دلوں کے اندر سختی پیدا ہو چکی ہے، کس قدر ہم قسوت قلبی کے شکار ہو چکے ہیں۔ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے ساتھیوں کو دیکھیے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنی ماں کی کس قدر عزت کرتے ہیں، کس قدر ان کے ساتھ احسان کا معاملہ کرتے ہیں، کس قدر ان کے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہیں۔ ناظرین، چونکہ وقت ہمارا ختم ہو چکا ہے، لہذا انشاءاللہ اسی حدیث کی مزید تشریح ہم اگلے ایپیسوڈ کے اندر کریں گے۔ تب تک کے لیے آپ سے رخصت ہوتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔